बह तक मेरे से ना हाल है कैसे करे ना मैं उडू बह के तक से भैया देखो ये वाला धेरा है पिया और धीरा को नहीं चलाने पे 10 साल दे काम देखो मेरी कुछ जिद नहीं है तू एक राजे जिद नहीं है पागल ना हो तो ऐसे लेटा बाल गिनो ये लेटा भाई बाल चुके ठीक है हुन गाल सुन ई जड़ी ऑटो गाड़ी है इंदा पहला नंबर 1 रूल ये है कि तुसा सज्जी लत मतलब राइट लत यूज करनी है राइट पाँव यूज करना खब्बे को ऑटो गाड़ी दा बिल्कुल यूज ही नहीं करना समझ गए मतलब ये इवें समझ तोरा कहीं ना इधर क्लच ते रखना ना ब्रेक ते रखना ये बिल्कुल यूज नहीं करना नहीं गलत गल है अल्लाह पाक दिता ते नहीं रखिंदा ये मतलब इको यूज नहीं करना तुसा उडे ठीक है क्योंकि तले तेरे सामने एक रेस है पई ते एक क्लच ते ब्रेक इन दे विच पे दुहाए इसे दे विच ठीक है तू मतलब एक क्लच भी है ते ब्रेक भी इसे दे विच ऑटोमेटिक है ना ते तय सिर्फ राइट पाँव यूज करने भावे रेस ते रख ते भावे ब्रेक ते रख ठीक हो इंज नहीं करना कि एक रेस ते रख दे मने ते दूजा ब्रेक दे माल वेलकम टू माय चैनल कार टिप्स एंड ट्रिक्स। तो जी वीवर्स उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। वीवर्स आज का जो टॉपिक है वो जैसा कि आपने स्क्रीन पर वीडियो क्लिप देखा उस पे है। तो जी वीवर्स बात शुरू करने से पहले मेरी ये छोटी सी रिक्वेस्ट है जितने भी ड्राइवर हजरात हैं प्लीज़ अपनी सेफ्टी का ख्याल कीजिएगा, रूल्स को फॉलो कीजिएगा और सीट बेल्ट का इस्तेमाल जो है वो लाजमी कीजिएगा और हो सके तो साथ वाले पैसेंजर को भी कहें कि प्लीज़ काइंडली आप भी अपना सीट बेल्ट बांध लीजिए क्योंकि ये ड्राइवर का हक बनता है। तो चलिए वीवर्स चलते हैं अपनी टॉपिक की। एक भाई हैं व्लॉग बनाते हैं वेले मुंडे के नाम से इनका जो है चैनल है। तो अगर तो देख रहे हैं तो इनको मेरा सलाम, क्योंकि देखिए किसी पे भी कोई बंदा जो है जी वो इस तरह वीडियो बना तो नहीं सकता, लेकिन मैं कह लें कि अपना भाई समझ के ज़रा इनको थोड़ा सा इस कह लो कि थोड़ा सा समझाने के तौर पे जो है जी वो मैं बात करने लगा हूँ। तो बात दरअसल व्यूअर्स इस तरह है कि जैसा कि आपने वीडियो में देखा कि भाई के पास माशाल्लाह पहले इन्होंने खुद जो है मेहनत की व्लॉगिंग के तौर पर, जैसा भी इनका बैकग्राउंड जैसा भी है माशाल्लाह अल्लाह नजर बस से बजाए भाई बड़ी मतलब व्लॉग वगैरह करते हैं। तो इनका शौक है पैशन है, जैसा कि मेरा कार टिप्स एंड ट्रिक्स से ये एक जो है मेरा भी चैनल है। तो मुख्तलिफ जो है उनका अपना जो है व्लॉगिंग वगैरह इस तरह की काफ़ी अच्छी वीडियोस वगैरह बनाते हैं। तो बात थोड़ी सी ना मैं उनको समझाने के तौर पर ये बात करने लगा हूँ कि जैसा कि उन्होंने वीडियो क्लिप में आपने देखा कि ये आप फिर एक बार देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पे कि उन्होंने बात ये इस तरह की कि जी छोटे भाई को जो है जी वो होंडा सिविक है न्यू लिया इन्होंने माशाल्लाह, अल्लाह मुबारक करे और अल्लाह नसीब करे। तो जी छोटे भाई के बड़े भाई होने के नाते जो है जी वो उन्होंने छोटे भाई का जो है दिल रखने के लिए कहा कि रात को उसने ज़िद की कि जी मैंने गाड़ी चलानी है। ठीक है कोई मसला नहीं है, ऐसा मतलब भाई है उनका, लेकिन अगर ये कानूनन तौर पर देखा जाए तो सरासर जुर्म और ज़्यादती है, क्योंकि वो अभी बच्चा है। तो देखें इनकी अक्सर जो वीडियोस हैं ना उन पर वो आल्टो वगैरह भी आगे पीछे करता है, ये वो जैसा भी चलाता होगा, लेकिन ये एक ना कानूनन जुर्म है। और जो देख लें ड्राइविंग जो है ना वो खेल नहीं है, ये छोटे बच्चों का कोई खेल नहीं, चाहे वो मोटरसाइकिल है चाहे वो कार है। तो काइंडली मेरी ये भाई से ये रिक्वेस्ट है कि जो भी जितने भी ड्राइवर हज़रात जो भी इस वीडियो को देख रहा है उनसे ये रिक्वेस्ट है कि छोटे बच्चों को 18 साल से कम उम्र के बच्चों को गाड़ी हरगिज़ ना दे। मोटरसाइकिल और गाड़ी ये दोनों चीज़ें लाइसेंस दोनों का होता है, दोनों का लाइसेंस पास करना पड़ता है, ठीक है। तो इसके लिए मेरे ख्याल से तो छोटे की उम्र जितनी है मेरे ख्याल से उसका तो अभी शनाख्ती कार्ड भी नहीं होगा। तो बाकी ठीक है जैसे भी उसने ज़िद की जो भी है। एक तो देखें पहली बात तो रात है, तो नया बंदा तो रात को ड्राइविंग उसको अलाउ है ही नहीं।
اور دیکھیں اگر جو سکھانے والا بندہ ہے نا ساتھ، تو اس کے پاس اگر اس لائسنس پاس مطلب لائسنس پاس نہیں مطلب وہ بندہ، تو وہ بھی قطعاً جو ہے وہ کسی دوسرے بندے کو ڈرائیونگ کبھی بھی سکھا نہیں سکتا، قانوناً طور پر جرم ہے. کیونکہ اس کے ٹھیک ہے بڑے بھائی کے پاس لائسنس ہوگا، اچھی بات ہے، دیکھیں سکھانا ٹھیک ہے الگ بات ہے، لیکن وہ بھی رات کو، یہ تو بالکل جو ہے وہ بے وقوفی ہے. ایک تو بچہ ہے، دوسرا اوپر سے اس کے پاس شناختی کارڈ لائسنس نہیں. تو اگر آپ کے پاس بھی لائسنس نہیں ہے تو آپ بھی اس کو جو ہے جی وہ ڈرائیونگ سکھا نہیں سکتے. پہلی تو بات یہ ہے کہ اس کی عمر ہی نہیں. تو دوسری بات اگر آپ کے پاس بھی لائسنس نہیں تو اس طرح کی غلطی کبھی نہیں آپ کر سکتے کہ کسی اور کو، چاہے اس سے کوئی بڑا دوسرا بھائی ہے آپ کا، تو اس کو بھی آپ ڈرائیونگ نہیں سکھا سکتے. یہ قانوناً جرم ہے. اور وہ ہو بھی جو ہے جی وہ رات کا وقت ہو، ٹھیک ہے، تو رات کے وقت جو ہے وہ ڈرائیونگ ویسے ہی بہت مشکل ہوتی ہے. تو نئے بندے کو تو رات کے وقت گاڑی دی نہیں جاتی جب تک اگر اس نے پرمٹ نہیں لیا ہوا، اور مطلب پرمٹ جو جس کے پاس ابھی لائسنس پاس بندہ نہیں ہے وہ بھی رات کو ڈرائیونگ نہیں کر سکتا. لائسنس پاس بندہ ہو تو وہ رات کو جو ہے وہ روڈ پہ نکل سکتا ہے. تو لہٰذا میں بڑے بھائی سے، یہ بھائی سے بھی جو ویلے لوگ بلاگ پین کرتے ہیں، ان کا نام نہیں مجھے یاد آ رہا، تو ان سے بھی ریکویسٹ ہے کہ اکثر آپ کی ویڈیوز وغیرہ دیکھتے ہیں تو گاڑی میں بیٹھتے ہیں تو آپ بھی ذرا کائنڈلی اپنی سیفٹی کا جو ہے وہ خیال کیجیے گا، اور سیٹ بیلٹ کا استعمال جو ہے وہ لازمی کیجیے گا، اور رولز کو فالو کیجیے گا. آپ بھی سیٹ بیلٹ کی ذرا سستی کرتے ہیں. تو جی بات یہی تھی، تھوڑی سمجھانے کے طور پر کرنی تھی کہ کوئی بھی، میں ان پر بات نہیں کر رہا، کوئی بھی بندہ ہے وہ اگر اس طرح کوئی بچہ اگر وہ ضد کرتا ہے، میں نے روڈ پر اکثر ایسے بچے دیکھے، ابھی کل دیکھا ہے، میرا کیمرہ آف تھا، کیری ڈبہ ایک تو ویسے بھی موت ہے، مطلب ٹھیک ہے ضرورت کی چیز ہے، بندوں نے بنائی ہوئی ہے، ٹھیک ہے اپنی ضرورت جو ہے وہ پوری کر رہے ہیں، لیکن بچہ جو ہے تقریباً اسکول کا بچہ تو 12-13 سال 14 سال کر لو، اتنی عمر کا ہوگا، تو اتنا بے وقوف بندہ ہے وہ، جس نے اس کو گاڑی میں بٹھایا ہوا ہے، وہ روڈ پر جا رہا ہے، ٹریفک میں جا رہا ہے، پتہ نہیں کیسے یہ رسک لے لیتے ہیں. ان چھوٹی چھوٹی باتوں پہ جب بڑے بڑے حادثات ہو جاتے ہیں، پھر وہ ہم جو کیا کرتے ہیں، سر پکڑ کر بیٹھ جاتے ہیں، وہ یار وہ غلطی ہو گئی ہے، بچہ یہ وہ. تو اس سے پہلے کیوں نہ ہم سوچتے کیوں نہیں کہ اس کو گاڑی دے کیوں رہے ہیں، گاڑی کی ڈرائیونگ سیٹ پہ بٹھا کیوں رہے ہیں. تو بھائی پہ بھی میں تھوڑا یہی بات کرنا چاہ رہا تھا کہ ان کی ویڈیو دیکھی تو یہ ذرا تھوڑا سا رسکی ہے، ٹھیک ہے. وہ ضد کے طور پر اس نے بولا کہ رات کو مطلب گاڑی چلانی ہے. دیکھیں بچے جو ہے نا وہ ذرا وہ رکھتے ہیں کہ ان کو بھی شوق آتا ہے موٹر سائیکل کا، گاڑی کا، لیکن یہ قطعاً غلط ہے، قانوناً جرم ہے اور زیادتی ہے، ٹھیک ہے. وہ بھی بچہ ہے تو بچہ جو ہے اس کو ڈرائیونگ سیٹ پر آپ قطعاً بٹھا نہیں سکتے، اور اوپر سے رات کا وقت ہو. اور اگر آپ نے ڈرائیونگ سکھانی بھی ہے کسی کو، کوئی آپ کا دوسرا بھائی ہے جیسا ایڈلٹ ہے، مطلب 18 سال سے اوپر ہے، اس کا شناختی کارڈ ہوگا، اس کو پورا لرنر پرمٹ، اس کو ڈرائیونگ ٹریننگ دی جائے، اس کے بعد جا کے اگر آپ نے سکھانی بھی ہے تو ٹھیک ہے، 18 سال سے اوپر جو بندہ ہے اس کو سکھائیں. لیکن وہ بھی اگر آپ کے پاس آپ لائسنس پاس، خود آپ لائسنس پاس ہیں، تو پھر وہ جو ہے جی آپ کا حق بنتا ہے کہ آپ کسی اور کو ٹریننگ یا ڈرائیونگ سکھا سکتے ہیں. اگر آپ جو ہے جو وہ آپ خود لائسنس پاس نہیں ہے تو آپ کبھی بھی کسی دوسرے بندے کو ڈرائیونگ جو ہے وہ نہیں سکھا سکتے. تو اگر لائسنس پاس ہیں، کسی کو سکھا رہے ہیں، تو اس کے پیچھے جو ہے جی وہ ریڈ ٹیپ کا جو ہے جی وہ اسکرین پہ پیچھے ہونا چاہیے، آپ کے لگا ہوا ہونا چاہیے، ٹیگ لگا ہوا ہونا چاہیے، ٹھیک ہے. یہ اصول ہے. تو جی بات کرنے کا یہی ہے مقصد تھا. تو لہٰذا اپنی بھی جو ہے جی وہ سیٹ بیلٹ کا جو ہے وہ لازمی استعمال کریں، اور ہو سکے تو ساتھ والے پیسنجر کو بھی کہیں کہ پلیز آپ بھی اپنا سیٹ بیلٹ باندھ لیجیے، یہ ڈرائیور کا حق بنتا ہے. تو اس طرح سیفٹی کا خیال پہلے خود کریں، کیونکہ جب تک آپ کو خود نہیں پتہ ہوگا کہ آپ کو سیٹ بیلٹ لگانے کا نہیں پتہ، آپ کے ذہن میں نہیں ہے، تو
تو آپ دوسرے کو کیا سکھا رہے ہیں؟ جیسا آپ کریں گے ویسے ہی وہ بچہ بھی سیکھ رہا ہے. تو اس طرح سے وہ روڈ پر آئے گا تو کئی ایسی غلطیاں کرے گا تو ایسا ہو جاتا ہے کہ بندہ ان غلطیوں کی وجہ سے مار کھا جاتا ہے. اور پھر وہ کہہ لیں کہ رونا رونے سے کے علاوہ جو ہے اور کچھ نہیں بندہ کر سکتا. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. دیکھیں گاڑی تو بندہ ہر کوئی لے ہی لیتا ہے جیسے کیسے بھی. جیسے اللہ پاک نے آپ کی بھی قسمت کھولی, آپ نے بھی گاڑی لے لی, گاڑی بندہ لے ہی لیتا ہے, لیکن اس کو چلانے کا بھی طریقہ کار جو ہے وہ آنا چاہیے. روڈ پر رہنا کس طرح ہے, رولز کیا ہیں, سیفٹی کا کیسے خیال رکھنا ہے, تو اس طرح کی باتیں جو ہے وہ چھوٹی بہت جو ہے وہ ذرا اپنے ذہن میں ہونی چاہیے. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے.